बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बैक टू बैक एलसी, क्या ये एट साइट एलसी होती है? क्या ये यूजेंस एलसी होती है जो इसमें टाइम इन्वॉल्व होता है 30 डेज 60 डेज यानी डेफर्ड पेमेंट, तो या कोई और टर्म्स ऑफ पेमेंट होती है? तो देखें, एक बात मेरी कल जो वीडियो मैंने अपलोड की तो उस पर भी एक मेरे नियर एंड डियर फ्रेंड ने कहा कि यार ये आप क्या लोगों को गलत इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। जो बैक टू बैक एलसी होती है इसमें एजेंट और ब्रोकर ही इन्वॉल्व होते हैं, जो डेफिनेशन में लिखा हुआ है अगर बुक में, तो उसको कैसे जुटलाया जा सकता है? तो कोई गलत तो नहीं लिख सकता, सारी दुनिया में यही डेफिनेशन चल रही है कि मिडल मैन इन्वॉल्व होता है। तो फिर से समझा देता हूँ उसको भी और बाकी लोगों को कि मैं ये नहीं कह रहा कि मिडल मैन नहीं होता, मैं ये बता रहा हूँ कि जो मिडल मैन बताया जा रहा है कि जी बैक टू बैक एलसी में एक इंपोर्टर एक एक्सपोर्टर और दरमियान में कोई एजेंट होता है, मिडल मैन होता है, कमीशन एजेंट होता है, तो बेसिकली वो जो डेफिनेशन में लिखा हुआ है एजेंट, वो कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होता है, कोई इन्वेस्टमेंट बैंक होता है। यानी मैं सिर्फ उस एजेंट की तारीफ़ बता रहा हूँ जो दूसरे लोग नहीं बता रहे, वो सिर्फ ये कह के ख़त्म कर देते हैं कि जी इसमें एक एजेंट इन्वॉल्व होता है, मिडल मैन इन्वॉल्व होता है। तो मैं उससे थोड़ा ज़्यादा बता रहा हूँ कि वो जो मिडल मैन है बेसिकली वो कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होता है, कोई गवर्नमेंट हो सकती है, वर्ल्ड बैंक हो सकता है, IMF हो सकता है, कोई UNO का कोई अदारा हो सकता है, कोई कंसोर्शियम हो सकता है, कोई फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट इंस्टीट्यूट हो सकता है। मतलब बैक टू बैक एलसी की ज़रूरत उस वक्त पड़ती है जब किसी बड़े प्रोजेक्ट के लिए फंडिंग रिक्वायर्ड हो और वो फंडिंग कमर्शियल बैंक प्रोवाइड ना कर सकते हो। तो कमर्शियल बैंक फिर सिर्फ एक डॉक्यूमेंट इशू करते हैं जिसको लेटर ऑफ क्रेडिट कहते हैं, LC कहते हैं, या वो गारंटी भी हो सकती है, या वो कुछ लेटर हो सकता है, कुछ रिटर्न पेपर हो सकता है। जैसे अगर तो कमर्शियल इंपोर्टर है तो वो बैंक से अल्टीमेटली LC खुलवाएगा, लेकिन फ़र्ज़ कर लें कि वहाँ पे कोई गवर्नमेंट है, जो भी अंडर डेवलप कंट्रीज़ होते हैं, अमीर मुल्कों को तो ज़रूरत नहीं होती, उनके पास तो अपनी इतनी फंडिंग होती है कि उन्हें कोई डैम बनाना है, कोई रोड बनानी है, कोई और इंफ्रास्ट्रक्चर उनको रिक्वायर्ड है, कोई हेल्थ रिलेटेड एक्टिविटी करनी है, तो उनके पास इतना कुछ होता है कि वो खुद ही अपने पैसे लगा के खुद ही सब कुछ कर लेते हैं। लेकिन जो अंडर डेवलप कंट्रीज़ हैं, गरीब मुल्क हैं, अफ्रीका है, एशिया के कुछ जैसे इस रीजन के कंट्रीज़ हैं, तो अब इनको जब भी कोई बड़ा प्रोजेक्ट करना होता है तो इनको उसके लिए फंडिंग चाहिए। अब फंडिंग कौन करेगा? फंडिंग मिडल मैन तो नहीं करेगा, लेकिन वो जो फंडिंग कर रहा है उसको मिडल मैन आप कह सकते हैं। यानी जब डेफिनेशन बताई जाएगी तो वहाँ पे उस पार्टी को जो दरमियान में है उसको मिडल मैन ही कहा जाएगा, उसको ब्रोकर ही कहा जाएगा। लेकिन बेसिकली वो मिडल मैन या ब्रोकर नहीं होते, वो वर्ल्ड बैंक हो सकती है, वो कोई बड़ा इंस्टीट्यूशन हो सकता है जो फंडिंग कर रहा होता है। तो मकसद ये था कि अगर कोई बंदा सिर्फ मिडल मैन पे ही रह जाता है कि जी मिडल मैन होता है, तो इसका मतलब उसका नॉलेज प्रैक्टिकली नहीं है, कि प्रैक्टिकली उसने इसको हैंडल नहीं किया, बस बुक से देखा है कि मिडल मैन है तो मिडल मैन एक्सप्लेन कर दी। तो चलें, बहरहाल ये जो बैक टू बैक एलसी है इसको देखते हैं कि क्या ये एट साइट होती है? तो बिल्कुल नहीं, एट साइट एलसी तो पॉसिबल ही नहीं है। लेकिन जब हम बुक को देखेंगे, डेफिनेशन को देखेंगे, तो वहाँ पे एट साइट एलसी भी हो सकती है, यूजेस भी हो सकती है, वहाँ पे सारा कुछ हो सकता है। लेकिन जब भी कोई ड्राफ्ट फॉर्मुलेट किया जाता है, कोई लॉ बनाया जाता है, तो वो थोड़ा एम्बिगुअस टाइप का होता है, उसको पूरा क्लियर नहीं रखा जाता, उसको बस एक जर्नल फॉर्मेट में बनाया जाता है, एक जर्नल सा परसेप्शन दिया जाता है कि ये लॉ इस तरह से है। तो बैक टू बैक एलसी भी एक जर्नल, जब भी बुक में देखेंगे तो वो एक जर्नली जो उसका फॉर्मेट होगा ना वो बताया जाएगा। लेकिन जब ये एप्लीकेबल होगा तो फिर ये वहाँ पे एट साइट की रिस्ट्रिक्शन नहीं होगी कि जी बैक टू बैक एलसी जो है वो एट साइट नहीं हो सकती, वो हो सकती है, लेकिन एट साइट एलसी का फ़ायदा कोई नहीं। मतलब अगर
ایک بیک ٹو بیک ایک پرنسپل ایل سی کھولتا ہے امپورٹر مڈل مین کے حق میں اس کی فیور میں, اور مڈل مین اس ایل سی کی بیس پہ ایک ایل سی کھولتا ہے ایکسپورٹر کی فیور میں. ایکسپورٹر شپمنٹ کر دیتا ہے امپورٹر کو اور ڈاکومنٹس بھجواتا ہے مڈل مین کو کہ میری پیمنٹ دے دیں, اور مڈل مین وہ ڈاکومنٹس چینج کر کے امپورٹر کو بھجواتا ہے کہ جی میری پیمنٹ دے دیں. اب اگر امپورٹر نے وہ پیمنٹ ساری رکھی ہوئی ہے اس نے دے دینی ہے تو پھر امپورٹر کو اس سارے جھمیلے کا کیا فائدہ کہ اس نے جو اتنا سرکل چلایا, تو وہ سیدھا مینوفیکچرر سے کنٹیکٹ کر سکتا ہے کہ میں آپ کو ایل سی دیتا ہوں, آپ شپمنٹ کر دیں اور پیمنٹ لے لیں اپنی. مطلب یہ تو سیدھا طریقہ ہے. تو پھر اس کو بیک ٹو بیک ایل سی کی کیا ضرورت ہے؟ تو بیک ٹو بیک ایل سی کی اسی وقت ضرورت ہوگی جب وہ ایٹ سائٹ ایل سی کے اوپر کام نہ کر سکتا ہو. اور وہ کیا ہے, وہ یہ کہ اس کے پاس فنڈنگ ہے ہی نہیں, اس کے پاس پیسے ہے ہی نہیں, لیکن اس نے پروجیکٹ بہت بڑا پلان کر لیا ہے کہ جی میں یہ پروجیکٹ بناؤں گا جس پہ اتنے بلین ٹریلین روپیز کا خرچہ ہے, یا ڈالرز اتنے بلین ٹریلین ڈالر کا خرچہ ہے. تو اب یہ ساری جو پلاننگ اس نے کی ہے اس کے لیے پہلے اس نے فنڈنگ ارینج کی ہے کہیں سے, جو بھی درمیان میں انسٹیٹیوشن ہوگا اس سے فنڈنگ ارینج کی. تو اس فنڈنگ ارینجمنٹ میں ایٹ سائٹ کچھ نہیں ہوگا. اگر ایٹ سائٹ اس کے پاس پیمنٹ پڑی ہو تو وہ تو پھر اس کی ضرورت ہی نہیں ہے فنڈنگ کی. تو اٹ مینس کہ یہ ایل سی ایٹ سائٹ نہیں ہوتی, لیکن ڈیفینیشن میں آپشن ہوگا کہ جی ایل سی ایٹ سائٹ بھی ہو سکتی ہے, یوزنس بھی ہو سکتی ہے, اور کوئی اور ٹرم آف پیمنٹ بھی ہو سکتی ہے. تو لیکن پریکٹیکلی یہ ایل سی ایٹ سائٹ نہیں ہوگی. اس کے پیچھے جو مڈل مین ہے جس کو میں فائنینشیل انسٹیٹیوشن کہہ رہا ہوں, تو وہ فنڈنگ کرے گا. اب وہ فنڈنگ جائے گی ایکسپورٹر کو, لیکن امپورٹر اور درمیان والا جو انسٹیٹیوشن ہے اس کے درمیان جو کنڈیشنز ڈیسائیڈ ہوں گی پیمنٹ کی کہ پیمنٹ اس کی کیسے ہوگی. پیمنٹ تو میں کر دوں گا ایکسپورٹر کو, اور وہ جو چیز ہے آپ لے رہے ہیں وہ آپ کو مل جائے گی, لیکن مجھے پیمنٹ کیسے ہوگی یہ امپورٹر اور اس درمیانی پارٹی یعنی کہ فائنینشیل انسٹیٹیوشن کے درمیان کی کنڈیشنز ہیں. تو یہ ان کا میوچول ایگریمنٹ ہے. وہ پیمنٹ 30 ڈیز کے بعد بھی ہو سکتی ہے, 60-90 ڈیز, اپ ٹو 180 ڈیز تک الاؤ ہوتا ہے کہ آپ وہ پیمنٹ کر سکیں, اور اپ ٹو 180 ڈیز اس کو پارشلی بھی کیا جا سکتا ہے, آفٹر 180 ڈیز اس کو ٹوٹل بھی کیا جا سکتا ہے, یا اس سے زیادہ کا پلان بھی ڈسکس ہو سکتا ہے کہ جی ہم 5 سال میں کریں گے. اس کے لیے پھر اسپیشل ارینجمنٹ کرنے پڑتے ہیں, جو بھی جس کنٹری سے بھی امپورٹ ہو رہی ہے وہاں سے کچھ اسپیشل پرمیشن لینی پڑے گی, یا کوئی اگر گورنمنٹ کا ادارہ ہے تو وہ اس کے پیچھے کچھ اپنی کوئی پیمنٹ کا شیڈول بنائے گا. جیسے میں نے کل اگزامپل دی تھی کہ جب پاکستان میں لاہور اسلام آباد موٹر وے بنی تو اس کے پیچھے کوئی پیمنٹ نہیں تھی. پیمنٹ کا طریقہ کا یہ ڈیسائیڈ کیا گیا تھا کہ آپ شاید 5 سال کا ٹینور تھا کہ 5 سال تک آپ جتنا بھی ٹول ٹیکس ہوگا وہ کم بھی ہو سکتا ہے, زیادہ بھی ہو سکتا ہے, تو وہ جو آپ کی اماؤنٹ ہے وہ آپ اس سے پے کریں گے, اور جو اس کا ریٹ تھا تو وہ کمپنی ڈیسائیڈ کرے گی جس نے کلیکشن کرنی ہے, یعنی جس نے فنڈنگ کی ہوئی ہے. تو اب یہ ایک اسپیشل ارینجمنٹ ہے, یہ نہ ایٹ سائٹ ہے, نہ یہ یوزنس ہے, نہ یہ کوئی, مطلب یہ ایک اسپیشل ارینجمنٹ ہے کہ جی آپ جس نے یہ سڑک کی کنسٹرکشن کرنی ہے اس کی فنڈنگ ڈیوو کارپوریشن دے گا, اور ڈیوو کارپوریشن ڈیوو کمپنی جو کنسٹرکشن کمپنی ہے اس کو پیمنٹ کرے گا, وہ آگے کنسٹرکشن کرے گی, اور پھر ڈیوو کارپوریشن اس کی کلیکشن کرے گا. تو یہ جو ارینجمنٹ ہے یہ پیچھے امپورٹر یعنی کہ جو اپلیکینٹ ہے اس کے اور ڈیوو کارپوریشن کے درمیان ہوگی. ڈیوو کارپوریشن نے ڈیوو کنسٹرکشن کو فنڈنگ کر دی, جو پیمنٹ ڈیسائیڈ ہوئی تھی اس کو دے دی, اس نے سڑک بنائی, اور اس طرح سے یہ سرکل چلا. تو سملرلی یہ جنرل ٹریڈنگ کے لیے مطلب چھوٹی اماؤنٹ کے لیے ایل سی یوز نہیں ہوتی. یہ کسی بھی بڑے پروجیکٹ کے لیے, کوئی ڈیم بن رہا ہے یا کوئی بڑا پلانٹ مشینری ہے, کوئی پاور پلانٹ لگ رہا ہے, کچھ اور ایسا اسپیشل انویسٹمنٹ جیسے فارن انویسٹمنٹ آتی ہیں تو اس کے پیچھے اس طرح کے پروسیسز ہوتے ہیں. تو اس لیے یہ جو بھی ارینجمنٹ ہوگا وہ اپلیکینٹ اور جو درمیان میں فائنینشیل انسٹیٹیوشن ہوگا
وہ ارینجمنٹ ان دونوں کے درمیان ہوگا، اور اس کے بعد فائنینشیل انسٹیٹیوٹ آگے پیمنٹ کر دے گا، اور وہ چیز اپلیکنٹ کو آ کے تو انسٹال ہو جائے گی یا کام کرنا شروع کر دے گی، اور جو پیمنٹ پروسیس دونوں میں ڈیسائیڈ ہوگا، اور یہ ڈفرینٹ ہو سکتا ہے، ڈفرینٹ جگہوں پہ ڈفرینٹ ہو سکتا ہے. تو اس طرح سے یہ بیک ٹو بیک ایل سی اپنا کام کرے گی. ہوپ فار انڈرسٹینڈنگ. تھینک یو. اللہ حافظ.